بسم الله الرحمن الرحيم ہاں تعارف کی روح سے جو یا باس تو ہے وہ شعبان کی تین آنے لگا ہے شیر دی جیسی گل ہے میں تھوڑے کو دال لینے واسطے نہیں نہ تمغے واسطے بس میرے بھائی دا حکم سی ایدے واسطے حاضر ہوئے شیر تھوڑے واسطے ضرور پڑھاں گا تعارف کی روح سے جو یا باس تو ہے وہ شعبان کی تین آنے لگا ہے خدا طہارت ندائے ولایت میں شبیر چہرہ دکھانے لگا مالک سلامت رکھے مینوں جتنا زیادہ خاموشی نال سنو گے مینوں اتنا لطف آئے گا جی ہن شیر تے ہر بندے نے سارے نبیوں نوں اکٹھا کیتا پروردگارن دی آواز آئیے لو خالق نے آواز کیتی ہے دوسری لائن تے ہر بندہ اپنا عقیدہ سنبھالے اور نوکر اللہ بھیجنے لگا وصول فرماوے خالق دی آواز کری آئیے نبوت کا مرکز اسی کو بنا لو اگر دل ہے جھولے کو کعبہ بنا لو تھوڑے کو منگ کے داد نہیں لے رہا اگر ادب سن کے عقیدہ سن کے بولنا چاہتے ہو تو ہر بندہ سر چاہے گل کری آخر خالق دا آواز آیا ہے نبوت کا مرکز اسی کو بنا لو اگر دل ہے جھولے کو کعبہ بنا لو کہ الحمدللہ کی چادر اٹھا کر خدا اس کی آمد منانے لگا مالک تانوں سلامت رکھے لو اس تو اگلا شیر اور اس تو وڈا شیر اللہ سب سے بڑا ہے اچھا تواڈے واسطے دوبارہ پڑھ دیاں او جڑے پچھلے بول بھی نہیں رہے تواڈے حکم دی تعمیل کر دینا نبوت کا مرکز اسی کو بنا لو اگر دل ہے جھولے کو کعبہ بنا لو کہ الحمدللہ کی چادر اٹھا کر خدا اس کی آمد منانے لگا ہن شیر تے توجہ لو جی بڑی خوبصورت شیر میں اپنی زندگی چ ایسا شیر نہ کہہ سکنا نہ مینوں آنا دوبارہ ذہن بلند رکھنا جے عقیدہ ہتھیلی تے رکھنا ہے پھر نوکر دے لفظ وصول کرنے نے منظر کیسا بنیا ہے یہ نانا نواسے کے سینے لگا ہے یا معبود محبوب سے مل رہا ہے مالک سلام رکھے زندہ و آباد لو جنہیں اللہ اس کے لئے فرمائے نے میں نوکر دوبارہ پڑھ دینا جی سارے واسطے دوبارہ پڑھ دینا یہ نانا نواسے کے سینے لگا ہے یا معبود محبوب سے مل رہا ہے محبت کا آنچل سر کا ہے ایسے کہ ہر کوئی سجدے میں جانے لگا ہے اچھا
ਇਹ ਸ਼ੇਰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਮਾਲਿਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ। ਆਖਰੀ ਲਾਈਨ ਦੀ ਕਿਆ ਬਣਦੀ ਹੈ ਉਹ ਅਜੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਜੋ ਸਾਈਨ ਨੇ ਦਾ ਕਰਤੀ ਹੁਣੇ ਪੜ੍ਹ ਦਿਆਂਗਾ। ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਆਲਮ ਸਾਹਮਣੇ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਹੁਣ ਅਗਰ ਦਿਲ ਹੈ ਔਰ ਅਕੀਦਾ ਹੈ ਉਹ ਬੰਦਾ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਨਹੀਂ, ਮੇਰਾਜ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਕਾਮਰਾਨ ਨੂੰ ਦਾਤ ਦਿਓ ਸੀ, ਦਾਤ ਥੋੜ੍ਹੀ ਲੇਕਿਨ ਉਸ ਮਾਤਮੀ ਦੀ ਦੁਆ ਵੱਡੀ ਹੈ। ਯੇ ਹੱਕ ਕੀ ਨਿਦਾ ਹੈ, ਯੇ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਕੁਸ਼ਾ ਹੈ, ਅਗਰ ਮਾਨ ਲੋ ਤੋ ਯਹੀ ਕਿਬਰੀਆ। ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਮਾਲਿਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ। ਆਲੀ ਹਸੈਨ ਤੁਹਾਡੀ ਇੱਜ਼ਤ ਫਤਿਹ ਫਰਮਾਨ। ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜੀ, ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਤੁਹਾਡਾ।